अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। तो भी आप लोग देख सकते हैं कि हमारी जो सैर और रफ्तार है ना, वो स्नो पैंथर के साथ किस तरह होती है। अरे वाला पैंट आ चुकी है। अच्छा मेरे बेबा वाला मेरा बेबा वाला सो चुकी है, पीछे वाला बेबा। अरे छो मैडम कैसे सोई हुई है। अरे छो मैडम कैसे सोई है। छो मैडम कैसे सोई हुई है। हेलो छो मैडम। हेलो छो मैडम कैसे सोई हुई है बेबी। अरे वाला बेबा कैसे सोया होता है पाला सा बेबा है। वाला मस्त माहौल में सोया हुआ है। वाला मस्त माहौल में सोया। है कोई गम नहीं, कोई दुख नहीं सोई को है। अच्छा मजे से सोइए। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं जब मैं जागी हूँ स्नो पैंथर जनाब पहले से मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। तो स्नो देखिए कितनी मस्त हो के लेटी हुई है, और पैंथर ने कहा कि मैं जल्दी से अपनी सफाई कर लूँ ताकि खाना जो है ना वो मिलने वाला है। स्नो मैडम को देखें। पैंथर साहब कहते हैं मम्मी मैं खोलूँगा। हाँ जी आपने खोलना है। हाँ जी। तो भाई काफ़ी दिन से सोच रही थी आप लोगों के लिए व्लॉग बनाएं, लेकिन आप देख सकते हैं किचन का जो हाल है, तो इतना टाइम नहीं होता कि सहरी का टाइम इतना शॉर्ट होता है कि मोबाइल पकड़ के साथ व्लॉग बनाऊं। लेकिन फिर भी मैंने आप लोगों के लिए रुला खुला टूटा फूटा व्लॉग जो है ना वो रेडी कर दी है। और पैंथर साहब जो है ना वो पहले से ही बैठे हुए हैं कि भाई हमें कब खाना मिलेगा। तो ये पैंथर जितना मर्जी खा ले, ये हमेशा भूखा ही रहता है, तो उसकी जो है ना पेट भरने की कोई गारंटी नहीं है। तो मैंने जल्दी से पराठे रेडी कर लिए। रोटियां बना ली थी, और कटलर रात के थे तो अफ्तारी के टाइम बच गए थे, तो वो साथ जो है ना वो बच्चों ने सुबह शौक से खाए हैं। स्नो मैडम जो है ना वो बड़ी मासूम है, वो बेचारी हमेशा जो है ना वो इज़्ज़त के साथ नीचे ही रहती है। तो जो पैंथर साहब है ना वो महाराज बन के हमेशा ऊपर ही बैठे रहते हैं। तो स्नो बेचारी एक दो बार चढ़ी है, उसने नाकाम कोशिश की है लेकिन बड़ी ज़ोर से गिरी है, तो इसलिए वो ट्राई नहीं करती। हाँ जी मिले साथ मिले साथ। कटलश खाना है। कटलश खाना है। चलो आ जाओ। तो फिर मैंने सारी सैरी जो है ना वो रेडी करके साइड पे रख दी है। तो अब स्नो पैंथर को भी खाना देती हूँ, तो इससे ये होता है कि वो ज़्यादा ना फिर तंग नहीं करते, क्योंकि वो अपना खाना खाने में बिज़ी रहते हैं और हम अपनी सैरी करने में बिज़ी रहते हैं। तो वैसे तो उनको साथ सैरी वगैरह करवाने में हर्ज नहीं है, लेकिन आप लोगों को पता है कि भाई कैट्स के लिए ऑयल और घी चिकनाई वगैरह जो है ना वो बिल्कुल मना होती है। और पैंथर के काम आप लोग चेक करें कहाँ जो है ना वो स्लैब पे घूम रहा है। तो अल्लाह ना करे इसको अगर कोई ये जल जाए या इसको हीट लग जाए ना, तो फिर इसका अल्लाह ही हाफ़िज़ है। और देखे स्नो मैडम तो शरीफों की तरह आगे आगे चल रही है, और बाकी सारे घर वाले जन अपनी वो सहरी करने में बिज़ी हैं, और मैं स्नो पैंथर की खिदमत करने में लगी हुई हूँ। तो चलें जी, मैंने सबसे लेट सहरी की है, तो सारे सहरी करके चले गए हैं और स्नो पैंथर ने उनकी जगह ले ली है। और मेरी जो है ना वो चाय और केक रस रह गए, तो मैं भी बस जल्दी से ख़त्म कर रही हूँ, क्योंकि टाइम जो है ना वो होने वाला है, और अभी थोड़ी देर में अज़ान जो है ना वो स्टार्ट हो जाएगी। तो इस टाइम जो है ना वो इतना सुकून वाला माहौल होता है ना कि आपकी सोच है। भाई केक रस मेरे फेवरेट है, हर सहरी में ये लाजमी होते हैं। इवन कि पूरा साल जो है ना ये मैं ख़त्म नहीं होने देती, ये स्पेशली मेरे लिए आते हैं, और इनको मैं ज़रा बच्चों से छुपा के रखती हूँ। तो स्नो मैडम तो पता नहीं किन सोचों में गुम है। मैं साथ साथ चाय पी रही थी और साथ साथ स्नो से ना बातें कर रही थी। तो अब देखें अपना इन्होंने खाना फिनिश कर लिया और आराम से अब मस्त हो के तो सो रहे हैं। तो पैंथर जो है ना इसको थोड़ी सी होश आ गई, इसने देख लिया कि जो थोड़ा सा
کھانا رہ گیا اس کو بھی میں بھائی جلدی سے ختم کر لوں تو ٹاٹ کہیں ہے سنو میڈم نہ آ کے کھا لے. اس کو تو بس ہر ٹائم جو ہے نا وہ پینتر کو کھانا چاہیے. تو چلو جی میں نے وضو کر لیا تھا تو اب میں نماز پڑھنے جا رہی ہوں. تو صبح کا آپ لوگ ماحول دیکھ سکتے ہیں بھائی. تو صبح کے ٹائم آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بھائی اتنا سکون ہے اور اتنی ایک عجیب سی ٹھنڈی ہوا آتی ہے. ایسا لگتا ہے جس طرح کسی نے جنت کے دروازے کھول دیے ہیں. تو میں نماز پڑھ کے فارغ ہوئی تو میں نے دیکھا بھئی یہ پینتر صاحب اکیلے ادھر کھیلے ہی جا رہے ہیں اور سنو میڈم ابھی بھی سوچوں میں ہی گم ہے. تو وہ سوچ رہے ہیں بھئی اگلا کھانا کب ملے گا. تو یہ پینتر صاحب جو ہے نا یہ جائے نماز پہ آ گئے تھے مستیاں کرنے. کیا دیولا پینتر کیا کرتا ہے گچھی والا پینتر صاحب کی آنکھوں میں نیند ہے تو کیا مجال ہے یہ سو جائیں. انہوں نے بولا ہے کہ 24 گھنٹے میں نے ڈیوٹی جو ہے نا وہ نبھانی ہے. تو اس کے بعد پھر میں نے قرآن پاک کی تلاوت کرنی تھی تو پینتر صاحب پھر بھی میرے پیچھے. پینتر کا تو میرے ساتھ الگ ہی اٹیچمنٹ ہے. بیچارہ نیند سے گر رہا ہے تو پھر بھی جو ہے نا وہ میری خاطر سو نہیں رہا کہ بھئی جب تک ماما جاگیں گی میں نے بھی جاگنا ہی جاگنا ہے. تو خیر میں تلاوت کر رہی تھی. اب پینتر کو پتہ ہے کہ بھئی ماما نے کہیں بھی نہیں جانا تو بس آہستہ جو پینتر ہے نا اس کو نیند آنا شروع ہو گیا اور وہ ادھر ہی سو گیا. تو میں نے جلدی سے تلاوت ختم کر لی اور تو اتنی دیر میں پینتر کی بھی نیند پوری ہوگی. پھر ہم نے باہر کا ویو دیکھا تو میں نے پھر پینتر کو ونڈو میں بٹھا دیا کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے گھر میں جو ہے نا وہ لیبر وغیرہ لگی ہوئی ہے. تو سارا دن بھی انہوں نے بیچاروں نے اندر ہی بند ہو جانا ہوتا ہے کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے اینٹیں وغیرہ 100 مسئلے مسائل ہوتے ہیں. کوئی چیز ان کو لگ بھی سکتی ہے تو اس لیے جو ڈرائنگ روم کی ونڈو ہوتی ہے نا ادھر سے میں ان کو ویو دکھاتی رہتی ہوں. تو بھئی کسی نے نیگیٹو کومنٹ بالکل نہیں کرنا. تلاوت اور نماز وغیرہ دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ اس ٹائم سنو پینتر کیا کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ آپ لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمیں ڈیلی روٹین چاہیے ان کی یہ سارا دن کیا کرتے ہیں. تو بس اس لیے میں نے ولاگ بنایا. ادروائز مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے عبادت وغیرہ شو کرنے کا. دیولا پینتر کیا دیکھتا ہے تو سنو تو بھئی اتنی نازک دل کی ہے وہ تو ابھی تک ڈرتی ہے. تو یہ پینتر جو ہے نا یہ ماشاءاللہ بڑے دل کا مالک ہے. یہ مضبوط ہے. تو بلے تو آپ لوگوں کو پتہ ہے جو میل کیٹس ہوتی ہیں وہ زیادہ باہر ہی خوش رہتی ہیں. تو یہ ونڈو میں بیٹھا رہتا ہے لیکن ابھی یہ چھوٹے ہیں اور ویسے بھی ان کے پاس کھڑے رہنا پڑتا ہے جب تک کیونکہ یہ ونڈو جو ہے نا اس میں کافی گیپ ہے تو اس میں سے یہ باہر گلی میں جمپ بھی کر سکتے ہیں اور اللہ نہ کرے ان کے ساتھ کوئی حادثہ بھی پیش آ سکتا ہے یا گاڑی کے نیچے بھی آ سکتے ہیں. تو اس لیے یہ رسک میں بالکل نہیں لیتی. ان کو تھوڑی دیر جو ہے نا وہ میں فریش ایئر کھلا کے تو پھر بعد میں لے آتی ہوں ساتھ تاکہ پھر بندہ نا ریلیکس ہو کے سو جاتا ہے. ٹینشن نہیں رہتی کہ ہمارے پیٹ جو ہے نا وہ کہیں باہر تو نہیں گر گئے. تو پینتر صاحب نے مائنڈ کر لیا کہ بھئی مجھے نیچے کیوں اتارا ہے. تو یہ میرے پاس کیٹنپ کی بوٹل تھی تو یہ میں نے پینتھر کو دی تو دیکھے کس طرح اٹریکٹ ہو رہا ہے اس کی اسمیل سے نا. تو میں نے کہا چلو کھیل لے تھوڑا سا اس کے ساتھ نا. تو مجھے تو نیند آ رہی تھی تو 7 بج گئے ہیں تو نماز پڑھی تلاوت کرتے کرتے اور ان کے ساتھ کھیلتے کھیلتے جو ہے نا وہ 7 بج گئے ہیں. تو بھئی ہم سارے جو ہے نا وہ سونے جا رہے ہیں. سارے گھر والے آلریڈی سو چکے ہیں. بس میں اور پینتر ہی رہ گئے ہیں پورے گھر میں جو ہم جاگ رہے ہیں. تو ابھی بھی جو ہے نا وہ پینتر کا دل نہیں بھر رہا. تو یہ کیٹنپ کی جو بوٹل ہے یہ اس کی چیئر کے نیچے چلی گئی ہے اور پینتر صاحب جو ہے نا وہ اس کو ڈھونڈ رہے ہیں. تو اللہ کرے یہ مل جائے اور میری جان چھوٹے. دیولا پینتر کہاں چھپ گیا کہاں گم کر لی ہے تو چلے جی فائنلی مشن سکسیسفل ہو گیا. تو پینتر کہیں نہ کہیں سے یہ بوٹل ڈھونڈ لایا تو شکر ہے اس کو مل گئی تو اس کی جان میں جان آئی ہے. تو اب یہ اس کے ساتھ خوب کھیلے گا. جب یہ تھک جائے گا تو خود ہی سو جائے گا. میں تو پھر سونے جا رہی ہوں. تو آپ لوگ ونڈو سے دیکھ بھی سکتے ہیں کہ سورج چاچو جو ہے نا وہ نکلنا سٹارٹ ہو گئے ہیں. تو چلو جی مجھے اجازت دیں اور سنو کے چینل کو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کر دیجیے. اللہ حافظ.